أما من مكان له مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة فما کہ اے ایمان والے کا تم نے اس بات کو دیکھا نہیں ہے کہ کئی فتح اللہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ایک مثال کو بیان کیا ہے فرمایا کہ وہ کون سی مثال ہے فرمایا کہ ذرا بندہ مثلا کلمہ طیبہ کہ اللہ نے جو کلمہ طیبہ کی مثال قرآن کے اندر ذکر کروائی ہے کلمہ طیبہ فرمایا کہ وہ کیسا ہے فرمایا کہ شجرۃ طیبہ وہ کلمہ ایسا ہے کہ جیسے ایک خوبصورت درخت ہوتا ہے ایک خوبصورت درخت ہوتا ہے شجرۃ طیبہ آگے اللہ نے ساتھ ہی اس درخت کی مثال بیان فرماتے ہوئے اللہ نے اس کی اقسام کو اس کی صفات کو بھی ذکر فرمایا فرمایا اصلہا ثابت وفرعہا فی السماء اور اللہ نے اسی آیات کے اندر دو صفات اس درخت کی بیان کی ہے ایک صفت یہ ہے کہ اس درخت کی جڑیں اللہ نے بڑی مضبوط بنا رکھی ہیں اس درخت کی جڑیں اللہ نے بڑی مضبوط بنا رکھی ہے اور دوسری صفت کیا ہے فرمایا کہ اس کی شاخیں اللہ نے تھوڑی لمبی نہیں بنائی اس کی شاخیں اللہ نے آسمان تک بنا رکھی ہے سبحان اللہ اصلها ثابت وفرعها في السماء اس درخت کی جڑیں اللہ نے مضبوط و قائم بنا رکھی ہیں اور اس کی شاخیں بلندی اللہ نے آسمان تک بنا رکھی ہیں فرمایا کہ تیسری صفت اس کی کیا ہے اب درخت کی ایک صفت یہ ہوتی ہے کہ درخت جو ہوتا ہے یہ جڑیں پکی ہوئے تو درخت بھی پکا ہوتا ہے بولیے جڑے درخت ہو تو پھر درخت بھی پکا ہوتا ہے جڑے درخت ہو جڑے پکی ہو تو درخت کا جو تنا ہے وہ بھی پکا ہوتا ہے جب جڑ پکی ہو جائے تنا بھی پختہ ہو جائے اس کی شاخیں بھی پختہ ہو جائے تو پھر سمجھو اس کا پھل بھی بڑا خوبصورت ہوا کرتا ہے اب ہم اسی بار اللہ نے بیان فرمایا جب بھی وہ پھل لاتا ہے نا تو اپنے رب کے حکم سے پھل لاتا ہے ہمیں اس بات سے تھوڑا سا پتا یہ چلتا ہے کہ علماء کرام نے بہت سارے یہاں پہ اقوال بھی کیے کہ اس مراد سے مراد کیا ہے اس سے مراد علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے انسان کی ایک خوبصورت مثال کو بیان کیا ہے اب انسان کی ایک خوبصورت مثال کیسے ہے فرمایا کہ ایک بندہ ہے وہ بندہ کیا کرتا ہے مومن ہے اس کی حدیث پاک کے اندر ایک مثال بڑی خوبصورت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر فرمائی ہے ہماری ذمہ دار اس کے لیے یہ بات یاد رکھے کہ بندہ ایک مومن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ غلام جس نے کلمہ مصطفیٰ کا پڑھا ہے جس نے کلمہ پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو تعلق ہے وہ اپنا سرکار کے ساتھ قائم و قائم کیا ہے یہ بات بڑی قابل غور ہے کہ اس کی زندگی کا جو درخت ہے نا وہ اللہ نے بڑا خوبصورت بنایا ہے اس کی مثال جیسے صحابہ کرام کے اندر موجود ہے کہ اگر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر وہ کلمہ پڑھ لیتی ہیں تو کفار مکہ انہیں شہید کرنے پہ آ جائے تو وہ کہتے ہیں کہ اے سمیہ ہم تیرے دو ٹکڑے کر دیں گے تو آپ نے جڑے دیکھے کتنی پختہ فرمائی ہے آپ فرماتی ہیں کہ اے کفار مکہ تم کو سمیہ کے دو ٹکڑے کرنے کو کہہ رہے ہو نا سمیہ کے دو نہیں ہزار ٹکڑے بھی ہو جائے نا تو مصطفیٰ کا کلمہ یہ کبھی نہیں چھوڑ سکتی یہ اللہ کا نام لینے سے کبھی گریز نہیں کر سکتی اسی لیے وہ کسی محبت والے نے کہا تھا کہ میرے ہزار دل ہو قسم تو حضور پر میری ہزار جان ہو قربان مصطفیٰ اور رشتہ میرا خدا کی خدائی سے ٹوٹ جائے مگر ہاتھ سے نہ چھوٹے دامان مصطفیٰ تو سارے عزیز دیکھیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ وہ غلام ہے تو جنہوں نے اپنے ایمان کا جو رشتہ ہے وہ اتنا پختہ کیا کہ آج اسلام کے اندر
آج ایمان کے اندر آپ کی مثال دی جاتی ہے. ہماری سرکار حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی حضرت کئی بار دیکھتے ہیں کہ آپ کی زندگی دوبارہ آتا ہے کہ پہلے تو غلام ہے ایک قافلے کے امیہ بن خلف کے غلام ہیں. لیکن وہ کیا کرتا ہے اس کو پتا چلا کہ اس بلال نے اس محمد بن عبداللہ کا کلمہ پڑھ لیا ہے. اب اس نے کہا کہ اے بلال یہ کلمہ چھوڑ دو. آپ نے فرمایا کہ بلال اپنی زندگی تو دے سکتا ہے لیکن بلال کلمہ نہیں چھوڑ سکتا. اتنی جڑے پختہ کر دی کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے کہا کیا نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہوئے. عرض کیا حضور میں بلال کو خرید کے آزاد کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے خرید کے آزاد کر دیا. دوستان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام دنیا اور کائنات کے اندر جہاں کہیں بھی ہو سب کی مثال اللہ نے بڑی خوبصورت بیان فرمائی ہے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ طاقتور درخت کے لیے طاقتور گھر کا ہونا ضروری ہوتا ہے اور طاقتور پھل دینے کے لیے پھر طاقتور تنے کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. طاقتور تنہ بنانے کے لیے پھر جڑوں کو مضبوط کرنا یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. لیکن دوستان کی بات نبی پاک سے نزا ہوا روایت وسلم آپ نے کر دیا. آپ نے جو قرآن پاک کے اندر جو اللہ آپ کو جنت کی مثال بیان فرمائی اس کی مثال آگے نبی پاک علیہ السلام نے حدیث پاک کے اندر بیان فرمائی ہے جس کا ذکر کیا ہے. ایک بار نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ موجود ہیں حضور کے سامنے نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ اخبرونی بشجرۃن تشکر کر رجل مسلم. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ تو کوئی ایسا درخت بتاؤ کہ جس کو جو مثال انسان کی دے رہا ہو جو مسلمان کی مثال دے رہا ہو جو مسلمان کی طرح ہو. اب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے جب یہ سوچا نا کہ نبی پاک علیہ السلام نے یہ سوال فرمایا ہے کہ اے میرے صحابہ کوئی درخت کی مثال ہو کوئی درخت ایسا بتاؤ کہ جس کی مثال انسان جیسی ہو. تو آپ فرماتے ہیں کہ میرے دل میں فوراً بات آ گئی کہ کوئی اور درخت ہو نہ ہو کھجور کا درخت ایک ایسا ہے جو انسان کے مانند ہو سکتا ہے. ہماری مثال اب کھجور کا درخت انسان کے مانند کیسے ہو سکتا ہے. جب یہ بات سوچی نا تو بڑے بڑے صحابہ صحابہ کرام بھی نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں آپ کی بارگاہ میں حاضر خدمت ہیں. حضرت ابوبکر صدیق جیسے سیدنا فاروق اعظم جیسے بڑے بڑے جیسے صحابہ وہاں پہ موجود ہیں. لیکن جب کوئی بھی صحابی نہ بولے کسی نے بھی آواز نہ دی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال کا جواب نہ دیا اب تک معصر برخاست ہو گئی. صحابہ کرام اٹھ کے گھروں میں چلے گئے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اپنے ابا جان کو گھر جا کے عرض کرنے لگے. ابا جان جو رسول اللہ نے سوال پوچھا تھا نا فرمایا کہ اس کو اس کی جو مثال ہے اس کا جو جواب ہے وہ میرے ذہن میں موجود تھا لیکن میں نے جواب نہیں دیا میں نے جواب آگے سے عرض نہیں کیا. تو نبی پاک علیہ السلام کے سوال کا میں نے جواب نہیں دیا. آپ حضرت عبداللہ بن عمر کی بات سن کے فرمانے لگے اے عبداللہ اگر تم یہ بتا دیتے وہاں پر کہ ایک انسان کی معنی اللہ نے درخت جو ہے وہ بہت سنا رکھا ہے تو آپ فرماتے ہیں کہ میرا جو ہے نا وہ دل کرتا کہ میں بھی تیرے ایمان لانے پہ فخر محسوس کرتا کیونکہ اللہ نے ہمیں ایسا ایمان دے دیا ہے اللہ نے ہمیں ایسا پیغام مصطفیٰ کی زبان مبارک سے دیا ہے کہ جو ایمان کبھی بھی اس کی روشنی اس کا نور ختم نہیں ہونے لگا اور اس کا پیغام دنیا سے انسان کو چلا جاتا ہے لیکن فرمایا کہ اس کی مثال دنیا سے کبھی ختم نہیں ہو سکتی. اب ہم یہ مثال دیکھیے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ انسان کی مثال ایک درخت جیسی ہے ایک درخت انسان کے بالکل مشابہ ہے. وہ صحابہ کرام نے جب یہ سرکار کی بارگاہ میں پوچھا تو حضور نے فرمایا کہ وہ کھجور کا درخت ہے وہ کھجور ہے.
اب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرما دیا نا تو صحابہ کرام عرض کرنے لگے یا رسول اللہ اس کی مثال کیسے انسان جیسی ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ انسان ہو جس نے میرا کلمہ پڑھا ہے، انسان وہ جو مسلمان ہے جو اللہ کو مانتا ہے، فرمایا کہ اس کی قدر و منزلت بہت ہے۔ اسی طرح حضور نے فرمایا کہ درخت کے لیے اللہ نے، کھجور کی درخت کے لیے اللہ نے جو بڑی خوبصورت مثال بیان فرمائی ہے، اس کی جڑ دیکھے حضور نے فرمایا وہ بھی کارآمد ہے، اس کا تڑا دیکھے حضور نے فرمایا کہ وہ بھی کام آتا ہے، اسی طرح اس کے پتے دیکھے وہ بھی کام آتے ہیں، اور اس کا پھل دیکھے وہ بھی کام آتا ہے۔ تو یہ اللہ نے مثال کے لئے انسان کی بنا رکھی ہے۔ لیکن دوسرا جو بات یہ بات یاد رکھے، انسان جہاں کہیں بھی ہو اس کا دکھ دوسرے انسان کو ہوتا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اس کے بارے میں ارشاد فرمایا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مومن مومن کے لیے ایک دیوار کے مانند ہوتا ہے، مومن مومن کے لیے ایک دیوار کے مانند ہوتا ہے۔ حضور نے آگے فرمایا تو کیسے؟ فرمایا شد باد ہو باد، کہ اس کا ایک حصہ اپنے دوسرے حصہ کے ساتھ ہے ملا ہوتا ہے۔ اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کے الفاظ ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یش پاؤ اصابعہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا؟ حضور نے ایسے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایسے کیا اور دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ملا کے حضور نے فرمایا کہ یہ مثال انسان کی ہے، کہ انسان یعنی مسلمان جو ہے اپنے دوسرے مسلمان کے بھائی کے لیے وہ کس طرح اصومت، کس طرح احسان، قربانی، سب کچھ اپنے مسلمان بھائی کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ ہمارے اس پرکار آپ سب کو پتا ہوگا کہ جو سال کے بعد ایک دن منایا جاتا ہے 5 فروری کو، جس کو کیا کہتے ہیں؟ یوم یکجہتی کہا جاتا ہے۔ اس کو کشمیر ڈے کے نام سے پکارا جاتا ہے، لیکن گزشتہ جو آنے والا یعنی کہ کل ہے ہفتہ 5 فروری کو، اس دن کے اندر کشمیر کے اندر ہمارے رہنے والے جو مسلمان بھائی ہیں ان کے ساتھ یہ اظہار کیا جاتا ہے کہ مسلمان دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی ہوں، انہوں نے رنگ نہیں دیکھنا، انہوں نے جو ہے وہ ذات پات کو نہیں دیکھنا، انہوں نے دنیا کا مال و متاع نہیں دیکھنا، بلکہ انہوں نے مصطفیٰ کا کلمہ اتنا بڑا ہوا دیکھنا ہے کہ جس نے بھی لا الہ الا اللہ پڑھ لیا وہ دوسرے مسلمان کا بھائی ہوا کرتا ہے۔ اب ہم اس پر یہ دیکھیں کتنی خوبصورت مثال ہے کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت فرما کر حضور مدینہ میں آئے تو مدینہ میں آ کے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انصار صحابہ کو حکم دیا، حضور نے فرمایا کہ اے انصار صحابہ تم مہاجر مسلمان بھائیوں کے ساتھ اس طرح تعلق قائم کرو کہ جن کے پاس دو بیویاں ہیں ایک کو فارغ کر کے اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے قربانی کرو، جس کے پاس زمینیں ہیں وہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو ساتھ ملا کر وہ ذریعہ معاش اس کے لیے بنایا جائے۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کیا فرمایا ہے؟ فرمایا لوگوں مسلمانوں، مسلمان مسلمان کا بھائی ہوا کرتا ہے، دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی چلا جائے، دنیا کے اندر وہ جہاں کہیں بھی رہتا ہو۔ اور یہ بات بڑی قابل غور ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کا فرمان ہے، حضور نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہوتا ہے، مسلمان ایک جسم کی مانند ہوتا ہے۔ صحابہ کرام نے اس کے حضور پر حضور نے فرمایا کہ جس طرح جسم کے ایک حصہ پر تکلیف ہوتی ہے تو دوسرا حصہ بیتاب ہو جاتا ہے، بیزار ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر دیکھیں ہمارے سر کو درد ہو تو سارا جسم بیتاب ہو جاتا ہے، اسی طرح حضور نے فرمایا کہ مسلمان بھی مسلمان کہے جو ہے وہ مسلمان مسلمان کے لیے ایک جسم کی مانند ہوتا ہے، جس طرح ایک جسم کا ایک ٹکڑا اگر بیدار ہو جائے، تکلیف میں آ جائے تو سارا جسم پریشان ہوتا ہے۔ اسی طرح حضور نے فرمایا کہ مسلمان جہاں کہیں بھی ہو پریشان ہو، لیکن اس کا نمکار یہ دیکھیں آج کل دنیاوی اعتبار سے معاملات بھی ایسے ہو چکے ہیں کہ جہاں کہ یہ فلسطین کا معاملہ دیکھا جائے، برما کے اندر دیکھا جائے، یہ کشمیر کے اندر دیکھ لیا جائے، لیکن جب یہ خدا بندے قدوس کی طرف سے
ہمیں ایک بہت بڑی نعمت یہ پاکستان کی ملی، اس وقت بھی ہمارے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں جانے اسلام کے نام پر قربان ہوئی تھی، اور جن بزرگوں نے وہ دیکھا ہے، جن بزرگوں نے وہ اوقات دیکھے ہیں، وہ بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ اس وقت پانی کی جگہ پہ خون بہتا ہوا نظر آتا تھا، لیکن دوستوں نے بات یہ بات نہ رکھے، اسلام کے اندر ظالم کے ظلم کو روکنے کے لیے بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقے ہمیں بتا دیے، وہ طریقے ہم سے بات کرتے موجود ہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے تو یہ کے ساتھ فرمایا ہے کہ جب تم اپنے مسلمان بھائی مظلوم کو دیکھو کہ اس پر ظلم کیا جا رہا ہے، تو پھر ظالم کا ہاتھ روکنے کے لیے مسلمان کے ہاتھ میں طاقت ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے ہاتھ کی قوت کے ساتھ ایک ظالم کے ظلم کو روکا جا سکتا ہے۔ اگر یہ بھی نہیں ہے، اس کا طریقہ کار یہ ہو سکتا ہے کہ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں، سب کے مدراء، سب کے صدور، سب کے جو بڑے ہیں عمراء ہیں، وہ اکٹھے ہو جائیں اور اپنے مسلمان بھائیوں کی آزادی کے لیے وہ ان کے ساتھ یہ جو کمپرومائز تو کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح وہ دوسرا طریقہ کیا ہے؟ وہ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اگر تم بازو کے ساتھ ظالم کے ظلم کو روکنے کی طاقت نہیں رکھتے، تو پھر کیا ہے کہ اپنی زبان سے کہو کہ اے ظالم اپنے ظلم کو بند کر دو۔ اور تیسرا معاملہ کیا ہو سکتا ہے؟ اگر زبان سے اپنی آواز وہاں تک نہیں پہنچا سکتے، تو پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے مسلمان، تم جہاں کہیں بھی ہو تو وہاں پر یہ تو تم اپنے دل میں تو بات لا سکتے ہو نا کہ یار فلاں ظالم مظلوم پہ ظلم کر رہا ہے، یہ غلط کام کر رہا ہے۔ آئیے دوستان، وہ کشمیری بھائی، وہ چھوٹے چھوٹے ان کے بچے جن کی شہادتیں وہ بہت عرصے دراز ہو رہی ہیں، اور طرح طرح کے معاملات ان کی زندگیوں کے اندر ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے کل انشاءاللہ تعالی آپ بھی اپنا یہ کردار ادا کریں گے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ اسلام ہمیں اس بات پہ درس دے رہا ہے کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، جہاں کہیں بھی ہو، وہ تکلیف میں ہو تو دوسرے مسلمان کو اس کی تکلیف ہونی چاہیے، اس کی پریشانی کا جو سدے بھاؤ ہے وہ کرنا چاہیے۔ آئیے اب ہم اسی بتائے، اسی طرح ہمارے ایمان کا جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مسلمانوں کے سامنے جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالیں دے دے کے ہمیں سمجھایا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بہت ساری اس کی مثالیں بیان فرمائی ہیں۔ تو دوستان جو بکار، اس کے بعد میں ایک بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح میں نے چند دن قبل آپ سے میں نے بات عرض کی تھی کہ ان شاء اللہ تعالیٰ نماز فجر کے بعد اس طرح قائم میں درس دیتا ہوں یہاں پہ مسجد کے اندر، نماز فجر کے بعد تاریخ بتائے کوئی کسی چیز پر ڈسکس ہوتی ہے، درس قرآن، درس حدیث، یہ ہوتا ہے، کچھ نماز کے مسائل ہوتے ہیں، لیکن اس بات پہ میں اس کے ساتھ سے کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس ایک ہمارے اہل سنت کے بڑے خوبصورت اور جلیل عالم ہیں، مفکر ہیں، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کے مطابق انہوں نے ایک نماز لکھی ہے، ایک کتاب کی صورت کے اندر اس پورے طریقے کو جمع کیا ہے، جس کا نام رکھا ہے رسول اللہ کی نماز، یہ ٹائٹل دیا ہے۔ اور کتابوں کا میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں نے 25 کتابیں منگوائی ہیں، اگر کوئی بندہ وہ اگر نہیں بلکہ وہ ساری کوشش کر کے لے، کیونکہ میں نے آپ سے یہ بھی عرض کیا تھا کہ میں نے خود اس کتاب کا مطالعہ کیا ہے، الحمدللہ کتاب کے اندر ایمان کی صفات، ایمان کے ساری جو ہے وہ جتنے بھی صفات ہیں اس حساب سے، پھر جتنے بھی کلمے ہیں وہ، اور نماز مکمل طور پر، اس کے بعد دعائے قنوت، آیت الکرسی، نماز کے چھوٹے چھوٹے مسائل، نماز پڑھنے کے اندر جو سات چیزیں فرض ہیں، اس کے بعد جتنی بھی چیزیں واجبات ہیں، سنتے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہیں۔ غسل کے فرائض ہیں، غسل کا طریقہ ہے، وضو کے فرائض ہیں، وضو کا مکمل طریقہ کار ہے، وضو کے بعد کی دعا ہے، اس طرح کی چیزیں، یعنی آپ خود بھی پڑھیں گے اور اس طرح اپنے بچوں کو بھی ساتھ بٹھا کے آپ پڑھائیں گے کے اندر بھی، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اور یہ دوسری بات یاد رکھیں، میں نے یہ بھی آپ سے ایک گزارش کی تھی، تو
درخواست میں نے آپ کو دی تھی کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم یہ بھی ایک معاملہ کریں گے کہ فجر کی نماز کے بعد جتنے بھی احباب ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں کتاب اگر آپ لے لیں اور روزانہ لے کے آئیں تو ان شاء اللہ ہم سبقت اس کو اگر پڑھ لیں تو یہ نہیں ہے کہ اس کے اندر ہم نے جو ہے وہ شرم محسوس کرنی ہے کہ جی اب یہ تو عمر سے چھوٹے ہیں تو ہم بڑے ہیں, اس طرح نہیں, بلکہ ہم اس بات کو قبول کریں. تو میں آپ کو ایک مثال اس کی دیتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ شریف کے اندر مسجد نبوی کے اندر جب نبی پاک علیہ السلام صحابہ کو تعلیم دیتے تھے نا, تو وہاں پہ حضرت عبداللہ بن عباس, حضرت عبداللہ بن عمر, یہ چھوٹی چھوٹی عمر والے صحابہ تھے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ جیسے, جن کی عمر 7, 8, 9, 10 سال کی ایج تھی ان کی اس وقت, لیکن ایسی عمروں کے ساتھ ساتھ بیٹھنے والے 320 سال کی عمر رکھنے والے حضرت سلمان فارسی بھی حضور کے سامنے بیٹھ کر اس وقت پڑھ رہے تھے. تو یہ طریقہ کار ہمیں تھوڑا سا اپنانا چاہیے تاکہ ہمارے بھی اندر یہ معاملہ ہو, ہم علم سے پیار کریں. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو رمضان المبارک کے خوبصورت جو اوقات ہیں, خوبصورت گھڑیاں ہیں, ان کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ میں یہ کام کر رہا ہوں کہ 40 احادیث اکٹھی کر کے ان کو میں کمپوز کراؤں گا, اور اس کے میں کچھ پیجز جو ہے نا وہ کچھ اوراق بنا کے ترجمہ سمیت ان شاء اللہ وہ بھی میں آپ کو دوں گا رمضان شریف کے آغاز کے اندر ہی. اور جتنے بھی ہمارے نمازی آباد تشریف لایا کریں گے تو وہ بھی ہم ان شاء اللہ ایک نماز آپ کے کہنے پہ ان شاء اللہ ہم ڈسکس کریں گے. تو ایک نماز کے بعد ہم 5 منٹ بیٹھیں گے اور چھوٹی سی ایک حدیث پاک روزانہ پڑھا کریں گے. مطلب یہ بات علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جس بھی میرے غلام کو 40 احادیث یاد ہو جائیں گے نا, قیامت کے دن میرے علماء کی صف کے اندر اسے اٹھایا جائے گا. سبحان اللہ, 40 احادیث نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق حضور نے جو فرمایا ہے, تو انشاءاللہ میں کوشش وہ بھی کر رہا ہوں کہ وہ بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اور دوست آپ آپ یہ سارے ہی کوشش کریں کہ جو کتاب چھوٹی سی لی گئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے نام سے, اس کا حدیہ بھی بڑا ایک معقول سا ہے, ذرا بھی نہیں ہے, جتنی مہنگائی ہو چکی ہے 300 روپے اس کا حدیہ ہے, جہاں پہ 25 کتابیں موجود ہیں, آپ آپ کو دیں. اور انشاءاللہ ہم ایک دو دن کے اندر اندر اس کا آغاز بھی کریں گے نماز فجر کے فوراً بعد ان شاء اللہ 5-7 منٹ جس طرح میں پہلے درس دیتا ہوں. تو کوشش کریں کہ وہ آپ بھی یاد کریں, اور وہی سبق آپ اپنے گھر میں جب مغرب کی نماز کے بعد عشاء کی نماز کے بعد بیٹھ کے آپ پڑھیں گے نا, تو ان شاء اللہ آپ کو یاد بھی ہو جائے گا اور گھر والے بھی اسے مستفید ہوں گے. اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو جس بھی دوست نے